دوستو، آج میں آپ کو ہومیوپیتھک کے بارے میں بتا رہا ہوں، اور اس سے پہلے میں نے 2-3 ویڈیو اپلوڈ کیے ہیں جن میں نے یہ آپ کو بتایا ہے واقعات کی روشنی میں کہ ہومیوپیتھک جو ہے، جو اس کے متعلق غلط تاثر ہے کہ یہ آہستہ آہستہ اثر کرتی ہے، اس کے مقابلے پہ میں آپ کو اس کے فوری اثرات کے متعلق واقعاتی رنگ میں بتا رہا ہوں تاکہ آپ کے کام آتے رہیں۔ تو آئیے اب چلتے ہیں۔ آج جو پہلی بیماری کے متعلق ہے وہ چوک ہے، یہ جو کمر میں کھچ پڑ جاتی ہے اور بہت شدید تکلیف ہوتی ہے۔ تو ایک دوست آ رہے تھے سفر میں، تو ان کو راستے میں کسی دوست کی مدد کرنی پڑی اور ایک بوری جو 2.5 من کی تھی وہ ان کے ساتھ اٹھا کے دوسری جگہ رکھنی پڑی، تو ان کی کمر میں چوک پڑ گئی۔ تو بہت شدید تکلیف میں وہ آئے، تو انہوں نے کہا کہ اس طرح یہ ہوا ہے۔ تو ان کو فوری طور پر 1000 میں آرنیکا کی ایک خوراک دی گئی۔ آرنیکا کی 1000 کی ایک خوراک دی۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اگلے دن ہی ان کی چوک جو ہے وہ ٹھیک ہو گئی۔ نمبر 2، ایک چھوٹا بچہ جو 2 سال کا تھا، اس کو بہت شدید کھانسی تھی، اور کھانسی بھی اس قسم کی کہ رات کو جب وہ سوتا تھا، جو ہی اس کی آنکھ لگنی، ساتھ ہی اس کے کھانسی کا دورہ پڑنا شروع ہو جانا، اور دورے کی ایسی تکلیف تھی کہ وہ اس کی آنکھ بھی نہیں کھلتی تھی اور کھانس کے اس کا برا حال ہوتا تھا۔ تو ایسے موقعوں کے لیے کہ جب بچہ بالکل سویا رہے، اس کی آنکھ بھی نہ کھلے اور ابھی سویا ہی ہے، تھوڑی دیر میں وہ دورے کی صورت میں کھانسی شروع ہو جائے، تو ایسی صورت میں اگر لیکسس 200 دی جائے تو وہ فوری آرام دیتی ہے۔ تو جب اس کو وہ 3-4 دن کی کھانسی کی تکلیف کے بعد وہ ایک دن سوتے میں ہی 200 کی خوراک دے دی گئی، تو اتنی جلدی اس کو آرام آیا کہ دوائی دینے کی دیر ہے کہ 2-3 منٹ بعد بالکل خاموشی ہو گئی، اور اس طرح سکون سے سویا کہ اس کا فکر پڑ گیا کہ کہیں اس کو کچھ اور تو نہیں ہو گیا، لیکن وہ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد پھر کھانسی نہیں ہوئی۔ تیسرا، ایک مریض جس کو پیٹ درد ہوتا تھا، ایک دن اس کو نکسمیکا کی خوراک دی گئی، کوئی نہ آرام آیا۔ اگلے دن پھر آیا، پھر دوائی دی، کوئی نہ آرام آیا۔ تیسرے دن آیا تو پھر اس سے پوچھا کہ تمہیں مسئلہ کیا ہے، کہیں گیس وغیرہ تو نہیں ہے؟ اور جب پتہ لگا کہ اس کو گیس کی تکلیف ہے اور یہ پیٹ درد کوئی 1.5-2 ہفتے سے ہو رہی ہے، تو اس کو پھر چائنا 200 میں دی، اور اس کے ایک چچا وہ بڑے ماہر ڈاکٹر تھے، وہ ان سے دوائی پیٹ درد کی لیتا رہا لیکن آرام نہیں آیا تھا۔ تو جب دوائی دی چائنا 200 میں، تو اگلے دن ہی اس کا کافی فرق پڑ گیا۔ پھر اسے اگلے دن ایک اور خوراک دی، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ تو اس کے پھر چچا جو ڈاکٹر تھے، انہوں نے بتایا کہ یہ آنتوں میں بال پڑ گیا تھا۔ تو گویا اس لحاظ سے یہ ہومیوپیتھک کی دوا چائنا 200 جو ہے وہ آنتوں کے بال پڑنے میں بھی بہترین ثابت ہوتی ہے، اور گیس کے لیے بھی بہترین دوا ثابت ہوتی ہے۔ ایک اگلی دوا ہے جو جس بیماری میں استعمال ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ ایک انسان اگر کھڑا ہے تو بعض اوقات ہوتا ہے کہ واش روم میں کوئی گیا ہے، نہانے لگا ہے تو گر جاتا ہے، اور گرتا بھی بالکل سیدھا نیچے کی طرف ہے۔ تو اس صورت میں اس کو جو کولے کی ہڈی کے قریب، یہ جو دمچی کی ہڈی ہے، اس کو چوٹ لگ جاتی ہے، بالکل سیدھے، اس کہتے ہیں ہڈی ٹھک جانا۔ تو جب اس کو وہ
اس طرح دمکی کی ہڈی کو چوٹ لگ جائے تو بڑی تکلیف ہوتی ہے، تو اس میں اگر ہائپیریکم جب دی جاتی ہے اور بعض مریضوں کو دی گئی 200 میں، تو 1-2 خوراکوں کے بعد ہی وہ ان کا درد ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ تاثر غلط ہے کہ ہومیوپیتھک کی دعائیں جلدی اثر نہیں کرتی، بلکہ میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ جو پرانی بیماریاں ہوتی ہیں وہاں یہ آہستہ آہستہ اثر کرتی ہے، لیکن جو فوری بیماریاں ہوتی ہیں ان میں فوراً دوا اثر کرتی ہے، فوری طور پہ بیماری ٹھیک بھی ہو جاتی ہے۔ تو امید ہے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا، اور اس کے متعلق امید ہے آپ ضرور اپنے کمنٹ سے بھی آگاہ کریں گے، اور اس ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب بھی کریں گے، اور آپ کے تعاون سے ہم یقین رکھتے ہیں کہ آپ کے نالج میں اضافہ کے لیے ہم اور بھی اس طرح کی ویڈیو آپ کر سکیں گے۔ اچھا، باقی پھر ملیں گے۔